وہ بہت شکریہ. ساجد مہندی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب چیئرپرسن صاحبہ, میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے سہیوال سانحے پر بات کرنے کا موقع دیا. میرا ذاتی طور پر اس واقعہ سے ذاتی تعلق ہے, چونکہ جو شہید ہوئے ہیں وہ میرے ان کا تعلق میرے حلقے سے ہے. اس سے پہلے یہ 13 کے الیکشن میں چوہدری فقیر احمد صاحب کے حلقے میں تھا, اور اس جو 18 کے الیکشن ہوا یہ گاؤں میرے حلقے میں شامل ہوا. ان کے اباؤجداد یہیں تھے. یہ ایک فیملی صرف لاہور ملک صاحب کے حلقے میں شفٹ ہوئی ہے کاروبار کے لیے, باقی ان کا سارا خاندان میرے حلقے میں ہے. ان کے والد ہمارے دو دفعہ کونسل بھی منتخب ہو چکے ہیں, اور یہ ووٹ بھی بورے والا میں میرے حلقے میں ڈالتے ہیں. تو اس لیے میرا, میں آپ یقین کریں میں بیان نہیں کر سکتا, چونکہ میں نے وہ ذاتی طور پہ میں نے وہاں میں گیا, اور میں نے جب بچوں کو دیکھا اور اس کے والد کو ملا, تو آپ یقین کریں میں اپنے جذبات قابو نہیں رکھ سکتا, کوئی آدمی بھی نہیں رکھ سکتا تھا. نہ یہ کوئی دہشت گرد تھے, چھوٹے ذمہ دار تھے, وہاں کاروبار کرتے ہیں. اتنی بڑی دہشت گردی تو میں نے کبھی نہیں دیکھی. اور یہ آپ یقین کریں, میں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, گورنمنٹ بینچز کے میرے ساتھیوں کو, ان کو چاہیے تھا, یہ افسوس بھی کرتے ہیں اور ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں. جی ایک منٹ, ایک سیکنڈ. ڈاکٹر شیرین مزاری, آپ اور علی محمد صاحب پریس گیلری سے, علی محمد صاحب آپ جائیں اور دیکھیں کیا مسئلہ ہے. چیما صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. چیما, چلیے علی محمد صاحب آپ اور مراد سعید جا کے دیکھیں کیا. تھینک یو. جی کنٹینیو پلیز. مراد سعید جا رہا ہے, کم پکڑ جائے گا. کنٹینیو پلیز. میں یہ کر رہا تھا, یہ جو کل سے میں تقریریں سن رہا ہوں, مشاہدہ بھی کر رہا ہوں, گورنمنٹ سوائے صرف ایک مرتضی اقبال نے آج معافی کا کہا ہے. تقریریں بہت ہوتی ہیں, افسوس بھی کرتے ہیں اور کیس کو ڈیفینڈ بھی کرتے ہیں. پہلے جب یہ واقعہ ہوا تو وزیر قانون صاحب کا یہ بیان آیا, بے پنجاب ایک بہت بڑی دہشت گردی سے بچ گیا ہے. یہ بیان وزیر قانون صاحب کا ہے, آپ اندازہ کیجئے گا. وہ تو بھلا ہو کسی کا جس نے کو بس میں تھا یا گاڑی میں تھا یہ ویڈیو بنا لی. اگر یہ ویڈیو نہ بنتی جو وائرل ہوئی, اور پھر میں مشکور ہوں میڈیا والوں کا جنہوں نے اس کو ہائی لائٹ کیا, اگر یہ ویڈیو نہ بنتی اور یہ ہائی لائٹ نہ ہوتا تو یہ بھی دہشت گردی کا کی نظر ہو جاتا. اور اس کے بعد ایف آئی آر کے لیے میں نے خود بات کی پولیس والوں سے. پوری رات سردی میں انہوں نے ایف آئی آر کے لیے دھرنا دیے رکھا سہیوال میں, روڈ بلاک کی رکھی 24 گھنٹے سے زیادہ. آخر میں مجبور ہو کر ایف آئی آر دی, اور ایف آئی آر بھی مدعیوں کی مرضی سے نہیں دی گئی, پولیس والوں نے اپنی مرضی سے ایف آئی آر لانچ کی.
اتنا بڑا سائنہ ہوا اور مدعیوں کو یہ حق بھی نہیں ہے بھی وہ اپنی مرضی سے ایف آئی آر لانچ کرا لیں, کتنے افسوس کی بات ہے. پھر ڈیفینڈ کر رہے ہیں جناب, شیشے کالے تھے گاڑی کے, آپ ابھی گاڑی کھڑی ہے یہاں سے کوئی جائے جا کے دیکھ لے, آلٹو کے شیشے کالے ہوئے ہی نہیں, نہ وہ کالے تھے. اس کے بعد وزیر صاحب کا اور بیان آ گیا, جب بچوں کو اغوا کر کے لے کے جا رہے تھے. او خدا آپ کو کیا میں کہوں, خدا آپ کو پوچھے, اتنا بڑا سانہ ہوا ہے, بچوں کو آپ نے شہید کر دیا ہے, بارہ تیرہ سال کے عورت کو آپ نے شہید کر دیا ہے, بندوں کو شہید کر دیا ہے, اور پھر کہتے ہیں اغوا کار ہے. ارے افسوس بھی نہیں کرتے, جی آئی ٹی بنا دی ہے. جی آئی ٹی کس چیز کی بنائی ہے؟ ویڈیو نے سارا کچھ کلیئر کر دیا ہے. کوئی شک ہے جی آئی ٹی کی؟ آپ بتائیں, ویڈیو دیکھنے کے بعد مجھے بتائیں, سرکار کے جو بیٹھے ہیں بھائی, جی آئی ٹی ویڈیو کے بعد کوئی جی آئی ٹی بنانے کا ہے کوئی بات؟ تمام کو ظاہر ہے باتیں, پھر کہہ رہے جی آئی ٹی بنا دی. جی آئی ٹی میں کون ہے؟ جی آئی ٹی میں بھی آپ کے ملازم ہیں. جی آئی ٹی نے کیا کرنا ہے؟ پہلے جی آئی ٹی نے کچھ کیا ہے؟ وہ خدا خفی کرو, یہ معصومہ کا لہو رائے گا نہیں جائے گا, میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ انشاءاللہ تعالی آپ کو بہا کے لے کے جائے گا, کو خدا خوف کرو. کل پھر یہ کہا گیا گاڑی کے اندر سے فائرنگ ہوئی, یہ بھی غلط ہے. کوئی سوچ سمجھ کے تو وزیر بیان دے رہے ہیں, یہ ڈیفینڈ کرنے کا موقع نہیں ہے. یہ جیسے مصطفی اقبال نے کہا ہے بھئی, یہ معافی مانگنے کا موقع تھا, کسی کو ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر آپ یہ ڈیفینڈ نہ کرتے تو آج یہ میٹنگ بھی نہ ہوتی, آج یہ ڈیبیٹ بھی نہ ہوتی. غلطی ہوئی ہے مان لیتے, جی غلطی ہوگی ہو جاتی ہے, لیکن ڈیفینڈ کرنا شروع کر دیا. ذیشان کو پہلے تو تمام کو دہشت گرد کیا تھا, اب ذیشان کو کر دیا. کل گورنر صاحب گئے شام کو شہیدوں کے گھر, چونکہ ان کی برادری بھی ہے, وہ میرے خیال غالباً ذیشان کے گھر بھی لے کے گئے گورنر پنجاب کو. بچارا دو مرلے گھر میں بچوں کے ساتھ رہتا ہے, کہتے ہیں اس میں اسلحہ تھا, اس میں فلاں چیز تھی, فلاں چیز, وہ بچوں کے ساتھ رہتا ہے اور وہاں وہ روز باہر پھرتا ہے. یہ تو نہیں تھا بھائی کہیں غائب تھا, اس کو وہاں گرفتار کر لیتے پوچھنے کے لیے. مجھے یہ منطق سمجھ نہیں آئی بھائی, وہ تو جب گھر میں موجود ہے, باہر آتا ہے, دکانوں پہ جاتا ہے, پھرتا ہے, لوگوں سے ملتا ہے, تو وہ کوئی بھاگا تو نہیں ہے. وہ شادی پہ میرے حلقے میں ان کے کزن کی شادی تھی, ان کا ہمسایہ تھا, اس کو انوائٹ کیا تھا. دو بھائی اپنی گاڑی میں گئے ہیں, یہ خلیل جو بیچارہ شہید ہوا ہے, اس کے بچے شہید, یہ بچوں کے ساتھ آلٹو میں سات سواریاں تھیں اور شادی پہ جا رہے تھے, ان کا سامان بھی تھا. تو کہہ دیا جی بڑی اس میں سے جیکٹیں ملی ہے, اس میں سے اسلحہ ملا ہے, کو خدا کو بھی کرے یہ بیان تو نہ دے. چلو کچھ جو ہونا تھا وہ تو ہوا, یہ بیانات تو نہ دیں, اس سے تو لوگوں کے اور جذبات جو ہے وہ ابھرتے ہیں. اور یہ میں نے راجہ صاحب کے پاس سے اتفاق کرتا ہوں, کس مقصد کے لیے ہم نے یہ سیشن میں ڈیبیٹ کر رہے ہیں؟ ہر آدمی اپنے اپنا راگ ناپتا ہے, ہر آدمی اپنا راگ آپ رہا ہے. کوئی کہتا ہے جی اپنا کراچی سے جو ہے وہ انوار کا, کوئی ماڈل ٹاؤن کا, بس یہ ڈیفینسو ہوئے ہیں, یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. بھائی ماڈل ٹاؤن کا واقعہ اور تھا, ماڈل ٹاؤن کے سرکمسٹانسز اور تھے, وہاں سے آگے سے فائرنگ تھی, کوئی اور مسئلہ تھا, جی آئی ٹی کی رپورٹ تھی, انوار کا اپنا مسئلہ تھا. یہ شہیدوں کو کس میں آپ, شہیدوں کو کیوں اس میں آپ
ظلم کر رہے ہیں تو خدا خوفی کرے. اس پہ جیسے کہا میں تو کہتا ہوں جی آئی ٹی کی رپورٹ کے نہیں, جس میں ویڈیو دیکھی ہے وہ ویڈیو آپ یہاں چلائے ہیں اپنے سامنے اور ہر ممبر اس پہ آپ رکھتے ہو. اتنا افسوس کی بات ہے, میں پتہ نہیں کس جذبات سے یہ بات کر رہا ہوں, مجھ سے بات ہو نہیں رہی. ان کے جس نے دیکھا ہے وہ واقعہ, جس نے بچوں سے ملا ہے, اس کے ماں باپ سے ملا ہے, وہ تو یہاں کھڑا ہو کے بیان ہی نہیں دے سکتا. اتنا اندوناک واقعہ ہوا ہے. یہاں باتیں کرتے ہیں یہ ڈیفینس ڈیفینڈ تو نہ کریں, کم سے کم آپ اپنی غلطی میں احساس تو کریں, کہیں جی ہماری غلطی ہوئی ہے, انشاءاللہ تعالی واقعے کے مطابق وہ قرار واقعی سزا دی جائے گی. تسلیم تو کریں. چاہیے تو یہ تھا عمران خان صاحب کو ان کے گھر جا کے معافی مانگتے, اتنا بڑا واقعہ ہو چکے پنجاب کے پیچھے, وہی پنجاب چلا رہے ہیں, مزدار صاحب تو نہیں چلا رہے, چلا تو عمران خان صاحب جا رہے ہیں. تو عمران خان کو چاہیے تھا ان سے معافی مانگے. اب بھی میرے یہ ہے بین رام خان صاحب ان سے معافی مانگے اور قوم کو بتائے بھائی ہم سے غلطی ہوئی ہے, پوری اسمبلی کو بتائے, قوم کو بتائے ہم سے غلطی ہوئی ہے, پھر اس کا ازالہ ہوگا. ایسے تو ازالہ نہیں ہوگا. ایک آگے اوپر اللہ کا تعالیٰ کی طاقت ہے جو سب کچھ دیکھ رہی ہے. میں نے پہلے بھی کہا یہ خون رائے گا نہیں, یہ شہیدوں کا خون رائے گا نہیں جائے گا. یہاں باتیں ہو رہی ہیں, کبھی آ جاتا ہے جی این آر او مانگ رہے ہیں. آخر میں این آر او کی بات بتا دوں, ایک دن منسٹر صاحب نے کہا بھائی سات آدمی ہم سے این آر او مانگ رہے ہیں, ایک یہاں بیٹھا ہے, نام نہیں لے سکے. عمران خان صاحب کہتے ہیں جی این آر او مانگا جا رہا ہے. میں ان سے یہ پوچھتا ہوں بھائی ان میں یہ پوزیشن ہے این آر او دینے کی ان کی؟ یہ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے کسی کو این آر او دے سکتے ہیں؟ اور یہ تو کسی کو کچھ بھی نہیں دے سکتے. انہوں نے تو بڑی محنت کر کے اپنی بہن علیمہ کے لیے این آر او لیا ہے, انہوں نے محنت کر کے این آر او لیا ہے, یہ کس کو این آر او دے سکتے ہیں؟ ویسے بڑھ کے لگاتے رہتے این آر او مانگ رہے, کسی نے این آر او نہیں مانگا. میری آخر میں یہ گزارش ہے بھائی جو جیسے جی آئی ٹی کی رپورٹ آئے وہاں یہ ڈسکس کرے, اور جی آئی ٹی جو تھی اس کی جو انہوں نے انویسٹیگیشن کی ہے, میرا خیال تھا بھائی مدعیوں کے کسی آدمی کو شامل کریں گے ساتھ تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے, لیکن نہیں کیا گیا. کہنے کے باوجود نہیں کیا گیا, تو کیا انصاف کی توقع کرتے ہیں آپ سے؟ یہ ان کو بھی پتا ہے گھر والوں کو بھائی اللہ تعالیٰ انصاف دے گا, اس گورنمنٹ سے ہمیں انصاف نہیں ملے گا. تو یہ میری گزارشیں تھیں. یہ آئندہ بھی جو بھی میرا بھائی میرا کلیگ میرا دوست جو بھی اس پہ بحث کرے وہ کم سے کم ساہیوال تک محدود رہے. ساہیوال کا ایسا واقعہ اس کو نہ تو انوار سے کرے نہ ماڈل ٹاؤن سے کرے, یہ اپنے نوعیت کا ایک علیحدہ ہی واقعہ ہے, کبھی میں نے نہیں سنا. پچھلے دور میں بڑے ایسے دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں, لیکن کوئی ایسا دہشت گرد نہیں ہوا جو جس کی ایسی بات ہوئی ہو, کوئی معصوموں کو نہیں مارا گیا. تو میری اس کا ہے بھائی جی آئی ٹی پہ بھی بحث ہونی چاہیے, اور ان کی عمران خان صاحب جائیں ان سے معافی مانگیں, کون سے معافی مانگیں, پھر یہ مسئلہ حل ہوگا. بہت بہت شکریہ.